بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. अम्मा बाद आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है अली ज़फ़र राक़ी। आज हम एक बहुत अहम जो मौजू है उसके ऊपर बात करने जा रहे हैं इंशाअल्लाह, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारी इस पूरी गुफ्तगू को जो है वो पूरी तफसील के साथ सुनेंगे और बहुत ही मालूमाती जो है वो हमारी ये वीडियो है, बल्कि ये वीडियो नहीं ऑडियो होगा, और उसमें इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह इसको पूरी तफसील के साथ इसको जो है वो आपके सामने रखेंगे। और वीडियो को मैं शुरू करने से पहले मैं आपसे ये दरख्वास्त करता हूँ कि आप इसको हमारे चैनल को जो है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें इंशाअल्लाह। तो बितौफ़ीक़िल्लाह हम शुरू करते हैं इंशाअल्लाह कि सबसे पहली चीज़ जो आज हमारा मौजू है वो ये है कि तातील किसे कहते हैं, यानी तअत्तुल, देर होना, किसी भी चीज़ में किसी भी मामले के अंदर रुकावटें पैदा होना, हर्डल्स आना, ये क्या होता है और इसकी कौन कौन सी इक़साम हैं और हमारी ज़िंदगी में किन किन मौक़े के ऊपर जो है वो इसका असर जो है वो होता है। तो इसके ऊपर हम तफसीली गुफ्तगू करेंगे इंशाअल्लाह। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि लोग अक्सर ये कहते हैं कि बंदिश क्या होती है, बंदिश को किस तरह से जो है वो किया जाता है। तो बंदिश का जो बुनियादी मफ़हूम है कि किसी भी चीज़ के अंदर तवक़्क़ुफ़ पैदा कर देना और उस चीज़ को रोकने की कोशिश करना, हालांकि वो चीज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के बग़ैर जो है वो ना रुक सकती है और ना ही उसके ऊपर किसी का कोई ज़ोर चल सकता है। ये सबसे पहले हमारा ईमान और अक़ीदा है कि कोई भी ऐसा अमल या कोई भी काम दुनिया के अंदर जो लोग जो है वो पैदा करने की कोशिश करते हैं वो अल्लाह ताला के इज़्न और उसके हुक्म के बग़ैर जो है वो मुकम्मल नहीं होता। तो इस हवाले से सबसे पहले जो मामलात किए जाते हैं वो क्या होता है जी, सबसे पहले जो है ना वो तातील का जो मफ़हूम है उसको तो यकीनन आपने समझ लिया। इससे अगला जो काम होता है वो होता है कि किसी भी इंसान को एहतियाज यानी मुहताज कर देना, मुहताजगी की तरफ लेके जाने की कोशिश करना। ये मैं कोशिश का लफ्ज़ इसलिए कहता हूँ कि इंसान कोशिश करता है और जो भी मामला होता है वो अल्लाह ताला के हुक्म और उसके इज़्न के बग़ैर नहीं होता। हत्ता कि जादू का असर भी अगर होगा तो वो अल्लाह के हुक्म से होगा, जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी जो भी मामलात हुए वो हमारे हदीस में जो मज़कूर है वो हमें इसके बारे में पूरी आगाही मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। तो सबसे पहले जो तातील रिज़्क़ का जो मामला है, किसी भी शख्स के रिज़्क़ को रोकने की कोशिश करना यानी उसको एहतियाज या मुहताजगी की तरफ लेके जाना, तो उसके लिए सबसे पहले उस शख्स के कारोबार या उस शख्स की जो मुआशरती मामलात हैं उसके ऊपर पूरा गौर व फ़िक्र किया जाता है। साहिर, जादूगर जो है वो उसके ऊपर पूरा गौर व फ़िक्र करता है और फिर उसके बाद उन चीज़ों को यानी उस शख्स की किसी न किसी तासीर को हासिल करता है, जिस्म की तासीर को। और ये भी याद रखें कि जादू की जितनी भी इक़साम हैं, जितने भी उसमें मामलात उसने करने होते हैं जादूगर ने, तो उसका जो अमल दखल है वो उसके जिस्म की तासीर के साथ जुड़ा हुआ है। तो उस सूरत में उस शख्स का जो जिस्म की तासीर है वो हासिल की जाती है। उस शख्स के अमवाल में से कुछ हासिल किया जाता है। मिसाल के तौर पे जिन पैसों को उसने हाथ लगाया है या जिन चीज़ों को उसने अपने जिस्म के साथ मस किया हो, ख़ास तौर पे रुकूम को, और वो रकम उससे लेके उस शख्स से लेके वो साहिर को दे दी जाती है। साहिर जो है वो उस रकम को उसके ऊपर कुछ अपने तावीज़ात या जो भी अमलियात के उसने हराम काम करने हो वो वहाँ पे उनको मुकम्मल करता है, और मुकम्मल करके फिर उन चीज़ों को उस शख्स की तरफ जो है वो वापस भेजता है, जिससे उस शख्स के कारोबारी मामलात में ख़राबी वाक़ होना शुरू हो जाती है। उसकी सबसे पहली अलामत जो है ना वो ये है कि उस शख्स का अपने कारोबार से दिल उठ जाता है।
دل نہیں کرتا، سستی اور کاہلی کی کیفیت رہتی ہے، جس چیز میں اس شخص کو منافع یا فائدے کی جو کوئی چیز نظر آ رہی ہوگی اس شخص سے وہ دور بھاگے گا، اس چیز سے وہ دور بھاگے گا اور اس چیز کو وہ حاصل نہیں کر پائے گا، یا اس کی اپنی سستی اور کاہلی کی وجہ سے جو اس کے ساتھ کاروبار میں پرانے لوگ جو شامل ہوں گے وہ اس سے دور ہٹنا شروع ہو جائیں گے، اور آہستہ آہستہ وہ چونکہ اس کا ایک کریکٹر جو ہے نا وہ کاروباری بزنس کریکٹر ہر انسان کا ہوتا ہے وہ خراب ہونا شروع ہوگا تو لوگ اس سے پیچھے ہٹنا شروع ہو جائیں گے۔ پھر جب اس کی ضروریات جو ہے وہ اسی طرح رہیں گی اور آمدن کم ہوگی تو وہ اپنی چیزوں کو، اپنے اثاثوں کو جو ہے نا وہ بیچنا شروع کرے گا، اور وہ بیچ کے احتیاج کی طرف جو ہے نا وہ واپس چلا جائے گا، اور وہ شخص ایک سٹیج پہ جا کے وہ بالکل محتاج ہو جائے گا اور وہ کاروبار اس کا بالکل ختم ہو کے رہ جائے گا۔ تو اس کی بہت ساری مثالیں ہمارے سامنے موجود ہیں، بہت سارے لوگ اس طرح کے ہمارے سامنے موجود ہیں جنہوں نے اس طرح سے کاروبار کیا، اور یقیناً جو لوگ یہ اس ویڈیو کو سنیں گے تو ان کے سامنے بھی اسی طرح کی کیفیات جو ہیں وہ ہوں گی۔ اور دوسرا جو تعطیل ہے، تعطیل الزواج، شادی میں رکاوٹ یا شادی میں بندش، تو اس کے لیے بھی بہت ساری علامات جو ہیں وہ اسی طرح کی ہوتی ہیں۔ پہلی علامت تو یہ ہوتی ہے کہ جب لڑکی کو شادی کے لیے جو ہے وہ، یا لڑکے کو شادی کے لیے راضی کرنے کی کوشش کی جائے تو وہ اس چیز کے اوپر رضامندی ظاہر نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں تحفظات ہیں، ہمیں ان چیزوں کو نہیں، ہم نے اس طرف نہیں جانا، اور بعض لوگ تو یہاں تک کہہ جاتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ اکیلے زندگی گزارنی ہے، ہمیں شادی کے معاملات کو بالکل ہم پسند نہیں کرتے، انسان اکیلے بھی تو زندگی گزار سکتا ہے۔ تو یہ پہلی علامت ہے سحر کی، کہ وہ شخص شادی کے عمل سے جو ہے نا وہ کراہت کا یعنی احساس دلواتا ہے کہ مجھے اس عمل سے کراہت ہے، مجھے نہیں کرنی۔ اور پھر دوسرا یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ ان چیزوں میں ان کے جو احباب، رشتہ دار جو ہیں وہ شامل ہوتے ہیں۔ کسی نے رشتہ پہلی دفعہ طلب کیا تو بعد میں اس رشتے کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، کہ لڑکی کی طرف سے ہو یا لڑکے کی طرف سے کسی نے پہلی دفعہ انکار کر دیا، پھر اس کے بعد ان چیزوں کو روکنے کے لیے جو ہے کہ بھئی اگر انہوں نے ہمارے ساتھ رشتہ نہیں کیا تو چلو یہ کہیں بھی ان کا رشتہ نہ ہو، معاملات ان کے جو ہے نا وہ خراب رہیں، اور ایک پرامن معاشرتی زندگی گزارنے سے یہ لوگ جو ہے نا وہ دور رہیں۔ اور سبحان اللہ وہ پھر یہ چیزیں آہستہ آہستہ پھر وہ بڑھتی چلی جاتی ہیں، حتیٰ کہ عمریں گزر جاتی ہیں اور شادیاں نہیں ہوتی۔ اور اسی طرح اگر لڑکے کے اوپر یہ معاملات ہوں تو وہ لڑکا جو ہے وہ فزیکلی وہ اپنے آپ کو وہ ریلیکس کرنے کی کوشش کرتا ہے، جسے ہم انگلش میں جو یہ کہتے ہیں ماسٹربیشن جو ہے نا وہ کرتا ہے اور جسمانی تسکین حاصل کر لیتا ہے۔ تو کہتا ہے جب اس طرح سے سکون حاصل ہو سکتا ہے تو پھر ہمیں شادی کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ اسی طرح لڑکیاں جو ہیں وہ اس کام کی طرف اپنا رجحان جو ہے وہ کر لیتی ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ وہ جسمانی طور پہ ویک ہوتی ہیں، ذہنی طور پہ ویک ہوتی ہیں، اور وہ چونکہ اللہ تعالیٰ کی حدود سے باہر جب ہم نکل جائیں گے تو اللہ تعالیٰ کا جو عذاب ہے وہ ہمارے اوپر وہ ضرور آئے گا۔ سبحان اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ النکاح من سنتی، نکاح جو ہے میری سنت ہے، فمن رغب عن سنتی فلیس منی، تو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اعراض کرتا ہے وہ فلیس منی، وہ ہم میں سے نہیں ہے، تو یعنی امت محمد میں سے نہیں ہے، جو اس چیز کا جان بوجھ کے صراحتاً جو ہے نا وہ اس چیز کا انکار کرتا ہے۔ اور اسی طرح اولاد کے ہونے میں جو ہے نا وہ تعطیل ہونا، کہ یہ اس صورت میں واقع ہوتا ہے جب اولاد نہیں ہو رہی، تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وراثت کی تقسیم کے اوپر جب جادو کیا گیا ہو تو اس جادو کو بہت زیادہ قوت دی جاتی ہے، اور خواتین کے رحم کے اوپر اور مردوں کے جو اعضاء تنفس ہیں ان کے اوپر جو ہے نا وہ سحر کر دیا جاتا ہے، کہ عام روٹین میں ان کی کیفیت جو ہے نا وہ ٹھیک رہتی ہے، وہ جیسے ہی مرد حضرات اپنی بیویوں کے قریب جائیں یا بیویاں اپنے مردوں کے قریب آئیں تو ان کی جو خواہش ہے وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے، وہ ڈیڈ ہو جاتی ہے۔ وہ اس صورت میں کہ جب اولاد ان کی نہ ہو رہی ہو تو اب رزق کی بندش کا جو علاج ہے وہ بالکل مختلف ہے، اور تعطیل الزواج جو ہے نا وہ اس کا علاج بالکل مختلف ہے، اور اسی طرح تعطیل الاولاد کا علاج جو ہے یہ بالکل مختلف ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم ان تینوں کے جو علاجات ہیں
وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور عافیت سے رکھے انشاءاللہ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے ہماری ویڈیو سے استفادہ کیا ہوگا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب بھی کر دیا ہوگا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.